توجہ سر بدی رشید آل نبی اولاد علی سید جعفر علی شاہ صاحب توجہ محمد عبد الله بابا لغاية رسالة ناچھی فخر الالیہ سے لسلی اور مقابلہ آپ کے سامنے شابا غیرت کر وجا گوان پٹھان پٹھان کا بچہ پٹھان ہوتا ہے ویری گڈ ہے جی ابد جی شابا بدو شابا پیچھے جی بدو جی اپنا بہ جا زور دار داریا زور دار داریا جی ابد جی کبڈی میچ سرگرا سرگرا دروازے بابلے بنا شور بنا شور بنا بڑی مہربانی مول کے بن گیا تو سب ہاں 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 جتو اللہ اکبر شابا شابا جتو شابا ناچھی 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 تے جتو ہاں بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ ہن اپنا شاک کر لے سدا جب دیکھے